أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن زللتم من بعد فإن زللتم من بعد यहाँ नून सेकंड का इक्फा है, एक अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे और यहाँ मीम सेकंड का इदगाम है, मीम को मीम के अंदर मिला देंगे और एक अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे। इस मीम को नहीं पढ़ेंगे, ता को सीधा मीम से मिलाएंगे और एक अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे तुम। और यहाँ नून साकिन का क़ल्ब का कायदा है, नून साकिन के बाद बा आता है तो नून साकिन का छोटी सी मीम से बदलेंगे। अब ये नून नहीं पढ़ा जाएगा, मीम को सीधा आप इस मीम से मिलाएंगे और इख्फा और गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। मिम मिम बादी मा जाअतकुमुल मद मुत्तसिल है, चार अलिफ के बराबर मद को खींचेंगे। बय्यिनातु फ़अलमू अन्नल्लाह मद मुनफसिल है, तीन अलिफ के बराबर मद को खींचेंगे। नून के ऊपर तशदीद है, नून में गुन्ना करेंगे। नून की आवाज़ को 2 सेकंड के लिए नाक में रोके रखिए, उससे गुन्ना अदा होगा। अन्नल्लाह, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है, अल्लाह का नाम पूर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। अन्नल्लाह अज़ीज़ुन, अज़ीज़ुन या मद्दा है इसलिए एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। या मद्दा किसे कहते हैं कि या के ऊपर जज़म और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर, तो उसे या मद्दा कहते हैं। या मद्दा में भी आप हज़रात को एक अलिफ के बराबर खींचना है। अज़ीज़ुन हकीम, यहाँ तनवीन में आप गुन्ना नहीं करेंगे, तनवीन में इजहार है, ठीक है। और 2 पेश की तनवीन के ऊपर वफ़ करेंगे तो 2 पेश की तनवीन को जज़्म से बदलेंगे तो पढ़ेंगे हकीम। और आप यहाँ वफ़ करेंगे तो मद्दे आरिज़ वक्फ़ी की सूरत बनेगी। मीम के ऊपर आप वफ़ करेंगे तो 1 अलिफ 2 अलिफ 2.5 अलिफ 3 अलिफ तक खींच सकते हैं। जब आप मीम के ऊपर वफ़ करेंगे तब हकीम। फ़इन ज़ललतुम मिन बअदि मा जाअतकुमुल बय्यिनातु फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। हल यंज़ुरून, या नून सेकंड का इक्फा, नून की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे और एक अलिफ के बराबर गुन्ना भी करेंगे। और रा के ऊपर पेश है, रा को पूर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। और रा के साथ वाव मद्दा इसलिए एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाव मद्दा किसे कहते हैं कि वाव के ऊपर जज़म और उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर पेश, तो उसे वाव मद्दा कहते हैं। वाव मद्दा में भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हल यंज़ुरून इल्ला अन यअतियहुमुल्लाहु मद्दे मुनफसिल है, 3 अलिफ के बराबर मद को खींचेंगे। और यहाँ नून सेकंड का इदगाम है, नून सेकंड को या के अंदर मिला देंगे और 1 अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे। नून को आपने या के अंदर मिला दिया, इस नून को नहीं पढ़ेंगे। अब हमज़ा को या से मिलाएंगे और 1 अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे। और अलिफ के ऊपर जज़म है तो ये हमज़ा बन जाएगा। आप इसे य पढ़ेंगे, या नहीं पढ़ेंगे। तो पढ़ना है यअतियहुमुल्लाहु फ़ी गुलालिम मिनल, या मद्दा इसलिए एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तनवीन का इदगाम है, मीम के अंदर मिला देंगे और 1 अलिफ के बराबर गुन्ना भी करेंगे। फ़ी गुलालिम मिनल गमामी वल मलाइकतु वक़ुदियल अम्र, रा के ऊपर वफ़ करेंगे, रा के ऊपर पेश है उसे जज़्म से बदलेंगे तो पढ़ेंगे अम्र, और रा को पूर पढ़ेंगे। मद्दे मुत्तसिल है, 5 अलिफ के बराबर मद को खींचेंगे और अलिफ मद्दा है इसलिए 1 अलिफ के बराबर मद को खींचेंगे। हल यंज़ुरून
من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. را کے اوپر وف کریں گے، را کے اوپر پیشوں سے جزم سے بدلیں گے، را کو پور پڑھیں گے امور. اور اللہ کلام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کلام پور پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. لمبیا لکھی گئی ہے مگر پڑھنا نہیں ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. سَلْ بَنِي إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة. گول تا کے اوپر آپ جب بھی وف کریں گے تو گول تا کو گول ہا سے بدلیں گے اور ہا کے اوپر جزم پڑھیں گے تو پڑھیں گے بینہ. اور یہاں تنوین کا قلب کا قاعدہ ہے. تنوین کے بعد جب با آتی ہے تو تنوین کو آپ میم سے بدلیں گے اور اخفار گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. تو اب تا کو آپ میم سے ملائیں گے تم بئی اس طرح پڑھیں گے. اور یہاں میم سیکنڈ کا ادغام ہے تو میم کو آپ میم سیکنڈ کو میم کے اندر ملا دیں گے اور ایک الف کے برابر گنہ بھی کریں گے. میم کو آپ نے میم کے اندر ملا دیا، اب یہ میم نہیں پڑھیں گے، ہا کو آپ میم سے ملائیں گے اور ایک الف کے برابر گنہ بھی کریں گے. ہم من ٹھیک ہے. اور یہاں نون سیکنڈ کا اظہار ہے، نون میں آپ گنہ نہیں کریں گے. مد متصل ہے، 4 الف کے برابر مد کو کھینچیں گے اور یہاں مد منفصل ہے تو 3 الف کے برابر مد کو کھینچیں گے. سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیت بینہ ومن یبدل نون سیکنڈ کا ادغام ہے. نون سیکنڈ کو یا کے اندر ملائیں گے اور ایک الف کے برابر گنہ کریں گے. نون کو آپ نے یا کے اندر ملا دیا، اب نون نہیں پڑھیں گے، میم کو یا سے ملائیں گے اور ایک الف کے برابر گنہ کریں گے. وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ ٹھیک ہے. اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کا نام پور پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. نعمت اللہ من بعد. اور یہاں نون سیکنڈ کا قلب کا قاعدہ ہے. نون سیکنڈ کے بعد جب با آتی ہے تو نون سیکنڈ کو میم سے بدل دے. دیکھیے چھوٹی سی میم لکھی ہوئی ہے تو نون کو نہیں پڑھیں گے، اب میم کو آپ نون سے ملائیں گے اور اخفار گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. من بعد ما جاءته فإن اللہ نون کے اوپر تشدید ہے، نون میں گنہ کریں گے. اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کا نام پھول پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. فإن اللہ شدید یہاں مدہ اس لیے الف کے برابر کھینچیں گے. عقاب با کے اوپر وف کریں گے، با کے نیچے جو زیر ہے آپ اسے جزموں سے بدلیں گے تو پڑھیں گے عقاب. وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا. یہاں مدہ اس لیے الف کے برابر کھینچیں گے اور یہاں واو مدہ اس لیے الف کے برابر کھینچیں گے اور یہاں بھی مدہ اس لیے الف کے برابر کھینچیں گے اور وف کریں گے تو آمنو ہی پڑھیں گے. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ
والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ. گول تا کے اوپر وقف کریں گے تو گول تا کو گول ہا سے بدلیں گے اور ہا کے اوپر جزم پڑھیں گے تو پڑھیں گے قیامہ. ٹھیک ہے، یا مدہ اس نے الف کے برابر کھینچیں گے. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. نون سکین کا یا کے اندر ادغام کریں گے اور ایک الف کے برابر گنہ کریں گے. نون نہیں پڑھیں گے، میم کو یا سے ملائیں گے. ٹھیک ہے، میں اور یہاں مد متصل ہے تو 4 الف کے برابر مد کو کھینچیں گے. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. ٹھیک ہے، آج کا سبق یہیں تھا کہ آیت نمبر 212. انشاءاللہ دوسرا سبق آپ کو دوسرے ویڈیو میں پڑھایا جائے گا. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزا.